جناب سوشل میڈیا پاک گروپ پاکستان، آل میڈیا، جنرل چیف آرمی اسٹاف، چیف جسٹس سپریم کورٹ اسلام آباد، اینڈ یور ڈیوٹی مائی مسٹر محمد اقبال سونز ڈیٹ می اینڈ ٹاکنگ می آل نادرا یور ٹیک اپ می، پلیز سر، پلیز سر آن یور ٹیک اپ می آن سوشل ٹیک اپ، پلیز سر آل میڈیا آپ ٹوٹ ٹو یور کینڈیڈیٹ، پلیز آف یور ٹیک اپ، آپ پلیز آف یور سوشل میڈیا یو آر پلیز وڈ می سر، پلیز آر یو میک ٹاکنگ یور فل ٹاکنگ یو آر ٹریس نادرا بلیک می آف یور ٹیکنگ آف ٹیسٹ می، پلیز چارج میٹ اوور اظہر خان خلاف یور ٹیکنگ آرڈر۔ چلو چلو ختم ہو گیا، اب یہ سوا بلاک ہو جائے، تم جاؤ سر، پلیز کور کمانڈر آل رینجر ڈی جی نادرا ڈی جی پلیز ٹیک اپ می اینڈ ٹیک اپ می یور ٹیکنگ یو اینڈ ڈسٹریشن آف یو فل یو بی اینڈ ٹیکنگ آف پلیز ٹیکنگ آل نادرا کلوز پلیز۔ چلو ان کی ماں کی چوت، ان کی طاقت کیا بھروں گی سر، پلیز آپ ٹیکنگ چیف آرمی اسٹاف پلیز ری ایکشن آپ ٹیک اپ پی کے گروپ پاکستان، زندہ باد پاکستان، ویلکم پاکستان اینڈ سی ایس آر بی محمد اقبال پاور نادرا فل ٹیک اپ۔ چلو ان کی تو میں ماں چوک ہوں، ایسی یاد کریں گے سر، سرچنگ آپ والمی اینڈ فل ری ایکشن چیف آرمی اسٹاف، چیف آرمی اسٹاف پلیز سوشل میڈیا all word me and taking of trace me بین کے لڑے۔